अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आप सबको बहुत ज़्यादा खुशियाँ दे और सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुमा आमीन। तो धूप आजकल बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी निकल रही है और आजकल ना दिल करता है धूप में बैठने को, लेकिन तेज़ भी होती है, ज़्यादा बैठा भी नहीं जाता। तो मैं भी यहाँ पे अभी ना धूप सेक रही थी थोड़ी देर बैठ के और पी रही थी पानी। और यहाँ पे मेरे बर्तनों के जो है ना वो ढेर लगे हुए हैं, क्योंकि ये कुछ बर्तन तो मैंने रात को ही वॉश कर लिए थे। तो कुछ ना यहाँ पे काम हो रहा है पानी का, वॉशरूम का। तो खैर हमारे वॉशरूम में नहीं हो रहा, तो पानी जो है ना वो बंद किया हुआ था, इस वजह से ना फिर बर्तन मेरे रह गए। तो खैर जो बर्तन मतलब कि मैंने वॉश किए हुए थे उनको मैंने सारा जो है ना अपनी अपनी जगह पे उन बर्तनों को लगा दिया है। और बाकी अब जैसे ही पानी आएगा तो वो भी फिर मैं जो है वॉश कर लूँगी। और सर्दी आजकल ना मतलब कि काफ़ी बढ़ गई है, और जो है ना धूप में मैं थोड़ी देर बैठी हूँ ना तो मुझे फिर गर्मी भी लगने लग गई थी। सर्दी तो है लेकिन धूप जो है ना वो आजकल माशाल्लाह से बड़ी ही अच्छी निकल रही है, लेकिन ये है कि बैठा नहीं जाता है धूप में। तो खैर हम इंसान जो है ना किसी हाल में खुश नहीं होते, धूप ना निकले तब भी सर्दी ना आए आए बस इसी टेंशन में रहते हैं कि सर्दी नहीं आ रही, गर्मी नहीं जा रही। तो हर मौसम जो है ना अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाए हैं, और हर मौसम का ही अपना ही मज़ा होता है, और हर मौसम में हमारे लिए जो है ना कोई फ़ायदा होता है। तो अल्लाह ताला ने इसीलिए हमारे लिए जो है ना ये सारे मौसम बनाए हैं, और हर मौसम का ही हमें शुक्र अदा जो है ना वो करना चाहिए। तो खैर अभी फिर मैंने सोचा कि क्या बनाऊँ, तो मैंने यहाँ पे रख दिए थे आलू उबलने के लिए। तो मैंने कहा आलू के जो है ना वो पराठे बना लेती हूँ। आज जो है ना हमज़ा को भी स्कूल से छुट्टी थी, तो वो घर पे था। असल में उसके ना गर्दन में ना बल पड़ गया है, तो इस वजह से ना फिर आज मैंने उसको छुट्टी करवा दी थी। तो आलू मैंने बॉयल करने के लिए रख दिए थे। फिर मैंने देखा तो ना धनिया नहीं था, हरा धनिया जो होता है ना, उसके बगैर ना मुझे आलू के पराठे या फिर जो है आलू के जो कबाब बनते हैं ना मुझे बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। सालन में तो मुझे अच्छे नहीं मतलब कि बगैर धनिया के नहीं अच्छा लगता, लेकिन इन चीज़ों में भी जब तक धनिया ना हो ना तो ऐसा लगता है कोई मतलब कि सालन में या इन चीज़ों में ना जैसे रौनक ही नहीं है, जैसे बेरौनक सी होती है सारी चीज़ें। तो धनिया डालने से ना तो बस सालन को जो है ना ऐसे चार चांद लग जाते हैं, और मतलब कि ना एक अच्छा लगने लग जाता है सालन जो है ना, या कोई भी चीज़ हो। तो खैर मैं वो ले आई थी धनिया। जब मैं लेने गई ना तो मैंने देखा कि बाहर ना पकोड़े बन रहे थे और इतने अच्छे लगे मुझे खुशबू उनकी। तो मैंने कहा चलो जो है ना फ़िलहाल तो ना नान और पकोड़े ले लेती हूँ। तो बस मैं धनिया लेने गई थी तो मैंने नान पकोड़े ले लिए। तो इतनी देर में हमज़ा भी उठ गया था, तो फिर मैंने चाय बना ली। तो मैंने कहा चलो हम दोनों जो है ना नान और पकोड़े खाते हैं, और बड़े टाइम के बाद ना नान पकोड़े खा रहे हैं, और ये वाली चटनी भी साथ देते हैं। तो नान पकोड़े खाने का भी जो है ना अपना मज़ा है। अच्छा जब मैं छोटी थी ना तो मुझे बिल्कुल ही नहीं अच्छे लगते थे नान और पकोड़े, लेकिन वक्त के साथ ना हर चीज़ बदल जाती है, इंसान की पसंद भी बदल जाती है। और बाज़ दफ़ा ये होता है कि वो खाने जो हमें मतलब कि पहले नहीं अच्छे लगते थे बाद में हम खाने लग जाते हैं, और इस तरह चीज़ें ना मतलब कि वक्त के साथ साथ ना पसंद आपकी बदल बदल जाती है। जैसे कि भिंडियाँ जो थी ना वो मैं पहले बिल्कुल ही नहीं खाती थी। शादी से पहले ना मैं भिंडियाँ बिल्कुल नहीं खाती थी, और मेरी अम्मी बनाती होती थी, पता नहीं इतनी अच्छी बनाती थी ना, मतलब कि उसमें क्या क्या डालती थी। और सब मुझे कहते थे कि एक दफ़ा खा के देखो तुम्हें ये अच्छी लगेंगी, और मैं कहती थी कभी हो भी नहीं सकता कि मैं भिंडियाँ खा लूँ। तो नहीं खाती थी मैं। फिर शादी के बाद जब मैंने बनाना स्टार्ट की आहिस्ता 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 थोड़ा सा प्याज के साथ खा लेती थी, मतलब कि भिंडियाँ नहीं खाती थी, बस प्याज खा लेती थी। तो फिर क्या हुआ कि आहिस्ता आहिस्ता तो जब मेरे हस्बैंड खाते थे तो मैं भी साथ खाती थी, तो फिर मुझे भी ना मतलब कि अच्छी लगने लग गई, और अब भिंडियाँ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बस ऐसे ही होता है कि लाइफ में ना बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो हमें वक्त के साथ साथ ना वो चेंज होती जाती हैं, सिर्फ खाने की नहीं, बाकी हमारी कुछ आदतें, कुछ ऐसी चीज़ें मतलब कि हमारा जो है ना वो तरीका, हमारी आदतें सारी बदल जाती हैं। तो खैर बातों बातों में पकोड़े और नाश्ता हमारा हो गया था, खा लिया था हमने। तो उसके बाद फिर मैंने कहा चलो थोड़ी सी क्लीनिंग कर लेती हूँ। तो यहाँ पे हादी का अपर वगैरह वो बाहर से आता है ऐसे ही रख देता है, अपने रूम में नहीं लेके जाता, यहाँ पे उतार देता है। तो वो फिर मैंने उसकी चीज़ें वहाँ रखी, और ये देखें टॉवल जो है ना ये इस तरह फेंक देते हैं। और मेरे हस्बैंड तो बिल्कुल ऐसा ही करते हैं, वो तो जब ऑफिस जाते हैं ना सुबह तो ऐसे ही चीज़ें फेंक जाते हैं बेड पे टॉवल, और फिर मैं उठाती फिरती हूँ, और सबकी यही आदत है।
تو خیر پھر میں نے کہا کہ چلو بیڈ شیٹ جو ہے نا وہ میں آج چینج نہیں کرتی، کیونکہ بیڈ شیٹ صاف ہی تھی، بس اس کو میں نے سیٹ کرنا تھا۔ تو اچھا یہ تو ہر وقت یہ سیٹ ہوتی رہتی ہے مجھے نا، یہ والی میری بیڈ شیٹ ہے نا، یہ تو پھر بھی کافی بڑی ہے، یہ میں نے کھاڑی سے لی تھی نا، تو یہ نا کافی زیادہ اس کی مطلب کہ چوڑی بھی ہے اور لمبی بھی ہے، تو یہ اتنی جلدی نا خراب نہیں ہوتی۔ تو جو میں نے ویسے بائی کی ہوئی ہے نا، مطلب کہ بس جو درمیانے سائز کی ہوتی ہے نا، تو ان کو تو میں دن میں پتہ نہیں کتنی بار سیٹ کر لیتی ہوں کہ وہ کبھی ادھر سے نکل جاتی ہیں، کبھی ادھر سے نکل جاتی ہیں۔ تو یہ والی ایک بیڈ شیٹ ہے جو مجھے بہت پسند ہے، یہ جلدی خراب نہیں ہوتی، ابھی تو خیر پتہ نہیں کیسے خراب ہوئی تھی، لیکن یہ نا اتنی زیادہ نہیں نکلتی۔ تو بس میں نے بیڈ شیٹ جو ہے نا وہ بھی سیٹ کر دی تھی، اور اس کے بعد ابھی سارا باقی کام بھی جو ہے نا وہ کرنے والا تھا۔ تو کیا ہوا کہ پھر آلو جو ہے نا وہ تو میں نے پھر پراٹھے ابھی نہیں بنائے تھے، کیونکہ ابھی ہم نے نان اور پکوڑے کھا لیے تھے، اور ابھی تھے بھی میں اور حمزہ گھر پہ، تو پھر ہم دونوں نے وہی جو ہے وہ ناشتہ کر لیا تھا۔ تو ابھی پھر میں نے اس میں مسالے ڈالے ہیں، میں نے کہا چلو مسالے ڈال کے نہ رکھ دیتی ہوں اس کو۔ تو اس میں میں نے وہی دھنیا پسا ہوا اور زیرہ پسا ہوا، تھوڑی سی اجوائن اور کٹی ہوئی مرچیں، نمک ہلدی ڈال کے، اور ہری مرچیں باریک، اور ہرا دھنیا، اور باریک باریک پیاز کاٹ کے نا، یہی میں ڈالتی ہوں، اور بہت بار میں دکھا چکی ہوں، مطلب کہ ریسیپی دے چکی ہوں، یہ تو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ میں بنا رہی ہوں۔ تو بس ہرا دھنیا نا میں اس میں بہت زیادہ ڈالتی ہوں۔ تو خیر اس کے بعد پھر میں نے بنا کے رکھ لیے تھے مسالہ، اور ابھی میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ بھی آ گئے تھے، اور یہ والا رضائیاں تو ہم نے دی ہوئی ہیں لیکن وہ ابھی نہیں بنی تھی، تو اس نے نا ہمیں یہ والا ایک گدا بنا کے دے دیا تھا۔ تو یہ پھر ہم نے کہہ رہی تھی کہ یہ تو میں اپنی چارپائی پہ ڈالوں گی، تو میں نے کہا اچھا، تو ابھی بس وہ اس کو دیکھ رہی تھی، اور اوپر نہ لیٹ کے بھی دیکھ رہی تھی۔ جب اس طرح کی چیز آتی ہے نا تو بچوں کو بڑا شوق ہوتا ہے، مطلب کہ اوپر اس کو چیک کریں۔ تو خیر ابھی پھر کیا ہوا کہ میرے ہسبینڈ کو بھوک لگی تھی نا، تو انہوں نے کہا کہ مجھے آلو کا پراٹھا نہ بنا کے دو، مجھے نا بنا دو وہ آلو کے نا وہ ٹکیاں بنا دو۔ تو پھر میں نے ایک انڈا پھینٹا، اور ان کو میں نے پھر آلو کی جو ہے وہ ٹکیاں بنا کے دے دی تھیں، اور ساتھ میں دہی کا جو ہے وہ میں نے چٹنی بنا کے نا، تو دہی کا وہ بنا لیا تھا، مطلب کہ دہی ڈال کے چٹنی ڈال کے، تو رائتا بولیں یا چٹنی بولیں دہی والی، وہ بنا دی تھی ساتھ۔ تو بڑی ہی مزے کی بن گئی تھی، اجوائن ڈالتے ہیں نا تو بڑا ہی اچھا ٹیسٹ بھی آتا ہے، اور پھر آلو ہوتے ہیں نا تو ان کے لیے اجوائن جو ہے نا وہ ویسے بھی اچھی ہوتی ہے، مطلب کہ پھر یہ ہے کہ جیسے بادی کہتے ہیں نا آلو کو، کہ پیٹ میں درد وغیرہ یا اس طرح کی کوئی چیز پھر نہیں ہوتی، اور ہضم جو ہے نا وہ آسانی سے ہو جاتے ہیں۔ تو اجوائن جو ہے نا وہ پھر میں لازمی ہی ڈالتی ہوں، چاہے میں آلو کے پراٹھے بناؤں یا آلو کی ٹکیاں بناؤں، تو لازمی میں ڈالتی ہوں۔ تو بس میں نے یہ بنا کے تو ان کو ابھی کھانا دے کے نا، تو میں نے ہمنا کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا تھا، اس کے شولڈر میں اور پین میں تھوڑا سا تھا پرابلم، تو پھر میں نے جلدی سے اپنے ہسبینڈ کو جو ہے نا وہ کھانا دیا، اور وہ صبح کے گئے ہوتے ہیں، اتنے تھکے ہوئے تھے نا، تو میں نے کہا آپ کو میں کھانا دے کے تو پھر میں ہی اس کو مطلب کہ اس کا چیک اپ کروا لاتی ہوں، کیونکہ آج کل میرے ہسبینڈ نا 5 ساڑھے 5 بجے تک چلے جاتے ہیں، اور رات کو کبھی ان کو 8 بج جاتے ہیں، کبھی 9 بج جاتے ہیں، تو کبھی جو ہے نا وہ جلدی آ جاتے ہیں، تو پھر اتنے تھکے ہوتے ہیں نا، تو پھر میرا دل نہیں کرتا کہ وہ مطلب کہ ان کو پھر میں لے کے جاؤں، تو پھر میں یہ نہیں کرتی کہ میں بیٹھی رہوں، یا پھر ہادی بھی نہیں ہوتا، وہ بھی اپنے کام چلا جاتا ہے، تو پھر میں ہی مطلب کہ اس کو لے جاتی ہوں، یا کچھ لانا ہو تو ہم چلے جاتے ہیں۔ تو خیر ابھی ہم آ گئے تھے ڈاکٹر کے پاس، اور ہم نے کال تو کر دی تھی گھر سے ہی، لیکن کہہ رہے تھے کہ رش بہت زیادہ ہے، تو وہ تھوڑا دور سے آتے ہیں، تو ابھی نا تھوڑا ٹائم تھا، ٹوکن ہم نے لے لیا تھا، تو ساتھ ہی یہاں پہ ایک شاپ تھی اسکوٹی کی، تو ہم نہ کہہ رہی تھی کہ مجھے نا اسکوٹی، یہ کب سے کہتی مجھے نا اسکوٹی لے کے دو، لیکن نا اس کو ہر چیز کا شوق ہوتا ہے کہ مجھے لے کے دو، پھر نا یہ اتنا زیادہ یوز نہیں کرتی، تو میں ایسے کہتی ہوں کہ تم نے چلانی نہیں ہے، تم نے ایسے ہی جو ہے نا مطلب کہ رکھ دینی ہے۔ تو خیر پھر ہم نے وہاں پہ اسکوٹیز دیکھیں، اور اس کے بعد جہاں پہ پھر ہم آ گئے تھے، یہاں پہ ہمنا نے بھی کچھ چیزیں لینی تھی، اور حمزہ نے بھی کچھ اپنی اسٹیشنری لینی تھی، تو ہم پھر یہاں پہ آ گئے کہ چلو یہ چیزیں تب تک لے لیتے ہیں، پھر تب تک جو ہے مطلب کہ ڈاکٹر کے آنے کا بھی ٹائم ہو جائے گا، تقریباً انہوں نے کہا تھا کہ 1 گھنٹہ جو ہے نا وہ لگ جائے گا۔ تو بس پھر ہم نے چیزیں جو بھی لینی تھی وہ لے لیں، اور اس کے بعد ہم نے ڈاکٹر کو پھر چیک کروایا، اور اس کے بعد پھر ہم نے گھر چلے گئے۔ تو ویڈیو بھی یہاں تک تھی، اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیا کریں، اور جو نیو ہوتے ہیں نا وہ چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا کریں، ٹھیک ہے، اور لائک جو ہے وہ ضرور کر دیا کریں۔ اللہ حافظ۔